يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. الله الله ربي، الله الله ربي، الله الله ربي، لا أشرك به شيئا، هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن، العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا عظمة ولي الله شان ولي الله جلال ولي الله كبريائي ولي الله بڑائیوں ولي الله بلندیوں ولي الله طاقتوں ولي الله قدرتوں ولي الله معاف کرنے ولي الله رحم کرنے ولي الله فضل کرنے ولي الله کرم کرنے ولي الله ستير كريم بر الرؤوف الرحيم. اللہ تیری عظمتوں، تیری شانوں، تیرے کل ناموں، تیری صفتوں کے واسطے ہیں کہ ہم گناہ گاروں کو تو معاف فرما دے. اے میرے سونے اللہ تو ہمیں معاف فرما دے. اے میرے کریم اللہ تو ہمیں معاف فرما دے. اللہ تیری عزت تیرے جلال کی قسم ہے، اس لیے نہیں ہم معافیاں مانگتے کہ ہم اپنے آپ کو معافی کے لائق سمجھتے ہوں، اللہ ہم اس لیے معافیاں مانگتے ہیں کہ معاف کرنا تیری شان کے لائق ہے، معاف کرنا تیری شان کے لائق ہے، معاف کرنا تیری صفت ہے، معاف کرنا تجھے پسند ہے، معاف کرنا تیری خوبی ہے، معاف کرنا تیری عظمت ہے، معاف کرنا ہمیشہ سے تو معاف کرتا آیا ہے، معاف کرنا اس لیے کہ تو 99 انسانوں کے قاتل کو بھی معاف کر سکتا ہے، معاف کرنا، معاف کرنا اے میرے مولا، اے میرے مولا، اے میرے سونے اللہ، معاف کرنا اس لیے کہ معاف کرنے سے تجھے کوئی فرق نہیں پڑنے والا، معاف کرنے سے تیرے خزانوں میں کوئی کمی نہیں آنے والی، معاف کرنا اس لیے بھی کہ ہمارے پاس تو معافی کے بغیر ذات رائی کوئی نہیں، معافی کے بغیر تو سامان ہی کوئی نہیں، ہمارے پلے تو معافی کے بغیر کوئی نیکی اور خیر ہی کوئی نہیں، ہمارا تو معافی کے بغیر گزارا اور چارہ ہی کوئی نہیں، اور تیرے لیے معاف کرنا کام ہی کوئی نہیں. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اے میرے مولا، میرے سونے اللہ تو ہمیں معاف فرما دے. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا
لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اللہ تیری عزت تیرے جلال کی قسم ہے کہ ہمارے پاس سب سے قیمتی کوئی سامان ہے تو یہی تجھ سے معافیاں مانگنا، تیرے سامنے ہاتھ پھیلا لینا، آنسو بہا دینا، دعائیں کر لینا، ہمارے پاس اس کے علاوہ تجھے پیش کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے، اے میرے مولا تو ہمیں معاف کر۔ اے اللہ معاف کرنے سے تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہونے والی، اور اے میرے مولا اگر ہمیں معافی نہ ملی تو ہمارے پلے کچھ بچنے والا ہی نہیں، اے میرے مولا تو ہمیں معاف فرما دے۔ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا، اے اللہ تو ہمیں بھی معاف فرما دے، ہمارے بیٹوں کو معاف فرما دے، ہماری بیٹیوں کو معاف فرما دے۔ اے اللہ امت کے ان نوجوان بیٹوں کو معاف فرما دے۔ اے اللہ، اے میرے سنے اللہ، اے میرے سنے اللہ، اے میرے کریم اللہ، علی کل شیء قدیر اللہ۔ اس موبائل نے، فیس بک نے، یوٹیوب نے، انٹرنیٹ نے، اللہ ہماری نسلوں کو کہیں کا نہیں چھوڑا، ہم بڑے بے بس ہو گئے ہیں، ہم کچھ نہیں کر سکتے، تو ہی ان کی حفاظت فرما لے، تو ان کی حفاظت فرما لے، تو ان کی حفاظت فرما لے، تو ہمارے بچوں کی حفاظت فرما لے، ہمارے بیٹوں کی بیٹیوں کی حفاظت فرما لے۔ اے اللہ یہ تیرے نبی کے امتی ہیں، اے اللہ یہ تیرے نبی کے امتی ہیں، اے تیرا کلمہ پڑھنے والے نوجوان بیٹے اور بیٹیاں ہیں، تو ان کی حفاظت فرما لے۔ ہم ان کو وہی دعا دیتے ہیں جو تیرے حبیب نے ایک نوجوان کو دی تھی، اللہم اغفر ذنوبہم وطہر قلوبہم وحسن فروجہم، اللہم اغفر ذنوبہم وطہر قلوبہم وحسن فروجہم۔ اللہ اے میرے اللہ جو ان سے گناہ ہو گئے ہیں وہ تو انہیں معاف کر دے، اے اللہ ان کی شرمگاہوں کی حفاظت فرما لے، ان کے دلوں کو پاک صاف کر دے، بے حیائی سے، گند سے، شرک سے، بدعت سے، اللہ ان کے دلوں کو پاک صاف کر دے۔ اے میرے اللہ ہمارے فوت شدگان کو بھی معاف فرما دے، ماں جی کو معاف فرما دے، ابا جان کو معاف فرما دے، بھائی جان کو، بہن جی کو معاف کر دے، ہمارے سب فوت شدگان کو معاف فرما دے۔ اے اللہ ہمارے پیارے روحانی بیٹے طلحہ شان کی والدہ کو معاف فرما دے، بخشش فرما دے۔ اللہ اے میرے اللہ، اے میرے اللہ، اے میرے اللہ، تو جانتا ہے معصوم بیٹوں کو بچپن میں گھروں سے نکال دینا کسی کسی ماں کا ہی حوصلہ ہوتا ہے، جو مائیں بھی بھیجتی ہیں تیرے دین، تیرے قرآن کی محبت کے لیے بھیجتی ہیں۔ تیری اس بندی نے تو اپنے سارے بیٹوں کو ہی پردیس میں تیرے دین کے لیے بھیجا، اے اللہ تو اس کی بخشش اور مغفرت فرما دے۔ اللہ ہماری وہ تمام مائیں اور بہنیں جو اپنی اولادوں کو تیرے دین کے لیے وقف کیے ہوئے ہیں، اللہ ان کو خاص طور پہ عزتیں، برکتیں، سعادتیں، حوصلے اور خوشخبریاں نصیب فرما، اور عموماً ہماری سب بہنوں، سب ماؤں کی حفاظت فرما جو تیرے پاس ہیں، تو ان کی بخشش فرما۔ اے اللہ ہمارے سب فوت شدگان کو معاف فرما،
ربنا اغفر لنا ذنوبنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اے مولائے کریم، ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، مریضوں کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما. اے اللہ، ہمارے مریضوں کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما، ہماری پریشانیاں دور فرما. اے اللہ، ہمارے ایک پیارے بھائی تیرے اس گھر میں مریض ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ ان بھائیوں کو خصوصاً شفا عطا فرما، صحت و عافیت عطا فرما. ہمارے سب مریضوں کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما، ہمارا مل بیٹھنا قبول فرما. اللہ، جو بھائیاں حفظ قرآن کی کلا شروع کرنا چاہتے ہیں، بڑا مبارک بڑا عظیم کام کرنے والے ہیں، اللہ جی تم کو توفیق عطا فرما، تم کو توفیق عطا فرما، ان کو برکتیں عطا فرما، ان پہ اپنی رحمتیں نازل فرما. پڑھانے کے لیے کامیاب مخلص نیک متقی ماہر قاری قرآن نصیب فرما، اس کلاس کو کامیاب فرما. منتظمین کے لیے صدقہ جاریہ اور ہمارے لیے بھی صدقہ جاریہ بنا. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى اے میرے مولا، موسم میں بڑی سختیاں ہیں، ہمارے حال پہ رحم فرما، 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 ہمارے حال پہ رحم فرما. سونے کریم اللہ، سونے کریم اللہ، عفون غفور شکور رحمان الرحیم بر کریم رؤوف الرحیم. اللہ، ہمارے ساتھ اپنی رحمت والا معاملہ فرما، رحمت کی بارش نصیب فرما، رحمت کی بارش نصیب فرما، رحمت کی بارش نصیب فرما. اللہم اسکن عبادک و بہائمک و انشر رحمتک و احی بلدک المیت. اللہم غیثاً مغیثاً نافعاً ہنیئاً مریئاً مریعاً عاجلاً غیر عاجل، عاجلاً غیر عاجل، نافعاً غیر ضار. بالخصوص میرے مولا، چولستان میں بھوکے پیاسے تیرے بندے اور تیری مخلوق بڑی بھوکی پیاسی ہے، ان پہ رحم فرما، ہماری مدد فرما، ہمارے ملک کی حفاظت فرما، پاکستان کی حفاظت فرما، عالم اسلام کی حفاظت فرما، ہماری پریشانیاں دور فرما، رحمت کی بارش نصیب فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.